ਵਾਹ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਰਜਨਾ ਰਾਮਾ ਤੂੰ ਚੱਲ ਦਿਨੇ
عباسي وسيم عباسي مار ڈالا ان کی آمد کا تھا یقین دل کو اسی ناز و غم نے مار ڈالا دردناک نغمات اندلیب کے تھے اس کی طرز و فغا نے مار ڈالا تی آئے نہ آئی بہار ساگر آ کر ظالم خزا نے مار ڈالا پرمیشی سفلی وشیر یاد کرنے پر سڑے بھائی مسعود عباسی محسن عباسی قدیر عباسی سڑے برا پردیس اچنا اسد عباسی محسن عباسی قدیر عباسی نیر عباسی طلعت عباسی پردیسی گروپ انہاں نی نظر چاہت کرنے پہ سڑے بھائی آئین چیف گیسٹ دولا جناب صدیق عباسی اور اشراق عباسی صاحب شیرنا اے دیتا کہ گزری پہلی تاریخ مڑ آئی پہلی تیری پہلی نہ آئی پردیسی آگئی بہرحال میں شیر کاری ظہور صاحب نہ پیش کرتا جڑا اس تو قبر کس سمے ہم نے پیش نہیں آیا اور دوسرا We'll be right back.
باسي غادي نمبر 125 سوكيان يقولون كم تجد دل تجاي مكجان غلا جسنو چوٹ لگے ہوئی سار جانا جس دے گردن تے وزن تقدیر تر دی جس دے وزن پیندا آمن بار جانے آئی خزان جس دے بہار وچ نہیں او بے قدر کی موسم بہار جانے عبدال سکھیا نت خوشی دی نیند سو دے رات دکھاں دی دکھیا دکھیار جانے سرفائی تیر باسی آمد باسی واجد باسی باسی ملوز مطلب راجا ماجد باسی راجا عمر شباد راجا عبدال سبو بابا لال شاہ کلمبر بیابانی مسیاری گرد شیر اینا بھائیان جد ہے محمد اشرف باسی مسیاری تو آئے اور ارواری تو اور پل پر سان نہ دینی اکھیاں اے اللہ جاندہ میریاں گواراتا او نا اے مقلبیاں نا اے مقدیاں نی پل کے رہ گیاں لمیاں ماراتا بھائی آمیل کالی اشارتا اور اپل بار سونا دیر یکیا اپل بار سونا دیر یکیا
اشارتا سجنو ازارے والے او بدل گئی چا ستاریاں دی بھائی آدھے کالی اشارتا دیوانا محبوب کی بار بار یہ آواز دینا کو کرنا تھا لیکن کیا ترجمة
ਸੜਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਹੈ ਅਮੀਨ ਤੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੇ ਕੋਈ ਚਾਹ ਨਾ ਵੀ ਬੰਦ ਗੱਡੀ ਨੰਬਰ 995 ਇਹ ਸੜੇ ਭਰਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਟੇਜ ਹੋਇਆ ਆਇਆ ਅਮੀਨ ਵਾਸੀ ਬਾਜਾ ਵਾਸੀ ਔਰ ਕਾਸ਼ ਵਾਸੀ ਔਰ ਗਣਸ਼ ਵਾਸੀ ਇਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਛੱਤ ਇੱਕ ਲੋ ਇੱਕ ਲੋ ਗੀਤ ਸੁਣਾ ਸਾ ਆਪ ਉਸ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਕਫਾ ਕਰ ਸਾ ਤੇ ਫਿਰ ਰਜਿਸਟਰ Thank you.
ایک بوتل اور دوسری شام سارے بھائی نہیں چاہتے ایک بوتل ایک شام تب منگے دل زخمی اینا سارے بھائی نہیں چاہتے مشترکہ چاہتے ہیں واجبہ
دوستان جوڑ محفل سناساں